الحمدللہ حلقہ نمبر 249 سے فارم نمبر 45 کے مطابق تحریک لبیک یا رسول اللہ جیت چکی ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے تحریک لبیک یا رسول اللہ کو جتنا زیادہ انہوں نے دبانے کی کوشش کی ہے اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے جماعت کو پہلے سے زیادہ عزت اور برتری عطا فرمائی ہے تو ہمیں ابھی ذرائع خبر دے رہے ہیں کہ تحریک لبیک یا رسول اللہ کی وہ فتح جو بالکل دوپہر کے چمکتے ہوئے سورج کی طرح روشن اور واضح ہے اس کو بدلنے کے لیے آروس کے اوپر دباؤ دیا جا رہا ہے جو کہ کسی صورت قبول نہیں کیا جائے گا انشاءاللہ العزیز تحریک لبیک یا رسول اللہ کے کارکنان نے جو نبی علیہ السلام کی عزت و ناموس پہ پہرا دینے کے لیے جو حق کی رائے دیا ہے انشاءاللہ اس پہ پہرا دیا جائے گا لبیک لبیک